नमस्ते आदाब, मैं एंकर दिव्या कांबले CBN न्यूज 18 में आपका स्वागत करती हूँ। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। यहाँ स्टेज पे मौजूद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के महाराष्ट्र जनरल सेक्रेटरी जनाब समीर साजिद साहब, काका साहब, काकड़े साहब, अब्दुर्रहमान आलम खान साहब, जावेद पत्रकार साहब, फसीउद्दीन सिद्दीकी साहब और रिजवान पठान साहब, ये तमाम साथी हमारे अपने औरंगाबाद से आपके दरमियान आए हैं। स्टेज पे मौजूद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के जलगांव के कोऑर्डिनेटर आसिफ पटेल साहब, अशरफ साहब, नदीर साहब, डॉक्टर अकील पाटिल साहब और तमाम मुहिबान मजलिस और मेरे नौजवान दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम आपके दरमियान आए हैं तो बिला शुबा कुछ लोग कह रहे होंगे कि जब चुनाव आ रहे हैं तो तब हमें याद आ रही है, लेकिन शायद वो ये भूल गए कि यहाँ पर असदुद्दीन ओवैसी साहब की फौज के सिपाही अपनी टूटी फूटी ताकतों के साथ आपके मसाइल को हल करने के लिए हमेशा कोशिशें करते रहे। अशरफ भाई जो भुसावल की एक पहचान है, जिसने मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का परचम उस वक्त उठाया था जब शायद अशरफ भाई को मूंछ और दाढ़ी भी नहीं आई। अशरफ भाई, नजीर भाई, अब मैं चूंकि नया हूं, अगर किसी का नाम नहीं ले रहा हूं तो माजरत चाहता हूं, लेकिन ये वो नौजवान है, डॉक्टर अकील, ये वो नौजवान है कि जब ये अपनी गाड़ी के ऊपर स्टिकर लगाया करते थे आज से 10 साल 12 साल पहले, तो पुलिस इनको पूछताछ के लिए बुला लिया करती थी। ये वो नौजवान है, ये और इनके साथ कई सारे ऐसे नौजवान हैं कि जब ये मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की बात करते थे तो लोग या हमारे अपने बड़े इनसे कहते थे कि क्यों मुसलमानों की और कट्टरपंथियों की बात करते हैं, पुलिस वाले तुमको उठाकर डाल देंगे। खास तौर से उस वक्त वो लोग बात करा करते थे जो आज कांग्रेस और एनसीपी के गुलाम बने हुए हैं। वो कहते थे कि क्यों इस कट्टरपंथी पार्टियों में जा रहे हो, तुम्हें पुलिस उठाकर अंदर डाल देगी। लेकिन वक्त का पहिया बदला और आज आपके और मेरे कायद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने पूरे मुल्क के मुसलमानों को सर उठाकर जो जीने का हुनर सिखाया है, उसके बाद वही एनसीपी और कांग्रेस के लोग कतार में खड़े हैं कि हमें टिकट दे दिया जाए। ये तब्दीली क्यों आई है? ये तब्दीली इसलिए आई है कि जो कायद मेरे और आपके लिए पूरी दुनिया से जंग लड़ रहा है, वो बड़ा पुरखुलूस है, वो बहुत ईमानदारी के साथ और बाकिरदार शख्सियत के साथ आपके लिए इस मुल्क में आपके खिलाफ होने वाली नाइंसाफी के लिए आवाजें उठा रहा है, जिसे हम और आप असदुद्दीन ओवैसी साहब के नाम से जानते हैं। एक और नाम जिसने महाराष्ट्र के अंदर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के चेहरे मोहरे को बदल कर रख दिया, जो कहते थे कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन कट्टरपंथियों की पार्टी है, लेकिन एक नाम कि जिसने ये साबित करके दिखाया कि जब मुसलमानों के हाथ में क़यादत आती है तो वह सिर्फ मुसलमानों की नहीं बल्कि इंसानियत की खिदमत करने का हुनर जानते हैं, जिसे मैं और आप इम्तियाज जलील के नाम से जानते हैं, जिसने साबित कर दिया कि एक बार हमें मौका तो दो क़यादत करने का, उसके बाद हम आपको बताते हैं कि इंसानों की कैसी खिदमत की जाती है। आप चाहे यकीन जाने या ना जाने, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के इस कायद के पास मुसलमानों से ज्यादा गैर मुस्लिम हमारे बिरादरान वतन अपना काम लेकर आते हैं औरंगाबाद में। बहुत सारे लोग अगर औरंगाबाद आते होंगे तो कभी इम्तियाज साहब के ऑफिस पर जाकर देखिए कि उस शख्स ने यह साबित किया कि हम कैसे इंसानों की खिदमत करने का हुनर जानते हैं। तो मेरे नौजवान दोस्तों और बुजुर्गों, मेरी बहनें भी यहाँ पर बैठी है कि बहुत मेहनत और मशक्क़तों के बाद पूरे मुल्क में, पूरे महाराष्ट्र में एक आपकी अपनी क़यादत खड़े हो रही है। बहुत सारे लोग आपको कंफ्यूज करते रहते हैं, उनके अपने कुछ जाती मकासद होते हैं। कभी किसी को टिकट नहीं मिलता तो वो मजलिस के खिलाफ बात करना शुरू कर देता है, कभी किसी का कुछ मामला नहीं तय पाता तो वो मजलिस को टारगेट करना शुरू कर देता है। एक बात याद रखिए, अपने दिल पे हाथ रखकर अपने आप से पूछिए कि अगर आपकी जेब में लाख करोड़ रुपए आ जाए
تو آپ کیا کریں گے؟ بہت ایمانداری کا اور بہت پریکٹیکل سوال آپ سے کر رہا ہوں. اگر اللہ رب العزت نے ہمیں تھوڑا اور نواز دے تو ہم اپنے بیوی بچوں کے ساتھ مست پرسکون زندگی گزاریں گے. لیکن کیا ضرورت اس قائد کو جس کے پاس ہزارہ کروڑ روپے کی دولت ہے, اس کی 7 نسلیں بیٹھ کر کھا سکتی ہے, لیکن کیوں آپ کی گلیوں میں گھوم رہا ہے؟ کیوں بہار سے لے کے کشمیر سے لے کے کنیا کماری تک گھومتا ہے؟ کیوں گلی گلی گھومتا ہے؟ کیوں بھساول آتا ہے؟ کیوں اورنگ آباد آتا ہے؟ کیوں ناگپور جاتا ہے؟ کیوں پورے ہندوستان کے کونے کونے میں گھومتا ہے؟ وہ صرف اس لیے گھومتا ہے میرے نوجوان دوستوں اور بزرگوں, وہ چاہتا ہے کہ تم اور تمہاری آنے والی نسلیں اس ملک کے اندر سر اٹھا کر جینے کے قابل بن سکیں. ورنہ کیا برا ہے کہ وہ بھی اپنی زندگی پرسکون گزارے. وہ چاہتا ہے کہ تم اور ہم اس ملک میں, اس مہاراشٹر میں اور اس بھساول کے اندر سر اٹھا کر جینے کے قابل بنے. اسی لیے ہم چاہتے ہیں کہ اپنے لیڈر بنائیں, بھساول کے اندر اپنی لیڈرشپ کو مضبوط کرے. میں پچھلے کئی مرتبہ بھساول آیا ہوں, بڑا افسوس ہوتا ہے بھساول میں گھوم کر. بھساول 2 طرح کا بھساول بنا ہے, یاد رکھیے آپ. ایک وہ بھساول جہاں پر ڈیولپمنٹ اور وکاس کیا جاتا ہے, ایک وہ بھساول جہاں کی سڑکیں اچھی ہے, ایک وہ بھساول جہاں پر پانی آتا ہے, روزانہ صفائی ہوتی ہے, اور ایک وہ بھساول جہاں گندگی کا انبار ہے, جہاں سڑکیں صحیح نہیں ہے, جہاں پانی صحیح طریقے سے نہیں آتا ہے, جہاں اچھے اسکول نہیں ہے. آخر یہ کیوں ہوا؟ یہ اس لیے ہوا ہے میرے بھائیوں اور بزرگوں کہ ہم نے اپنی لیڈرشپ کو مضبوط نہیں کیا. آپ بھیجئے تو صحیح, آپ اپنے نمائندوں کو ہاؤس میں بھیجئے, وہ انشاءاللہ بجٹ کے بجٹ ہزارہ 100 کروڑ روپے بجٹ چھین کر لانے کا ہنر جانتے ہیں. اس میں کوئی دو رائے نہیں. میں بڑی صاف بات کرنے والا آدمی ہوں. کچھ غلطیاں ہو جاتی ہیں, انسان ہے, ہم بشر ہیں, آپ بھی ہیں, میں بھی ہے. میرا اپنا قائد ہے, آپ کے اپنے قائدین ہیں, چاہے وہ بھساول کے ہو یا جلگاؤں کے ہو. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اپنے قائدین کے اوپر اعتماد کرنا ختم کر دیں. آپ کو ایک بات یاد رکھیے, آپ RSS اور BJP نے مسلمانوں کے درمیان صرف ایک کام کیا ہے. انہوں نے آپ کو ذہنی طور پر غلام بنا دیا. انہوں نے آپ کو اور مجھ کو اپنے اندر یہ احساس ٹھوس دیا کہ تم اپنی قیادت کو کبھی کھڑے نہیں کر سکتے. انہوں نے آپ میں اور میرے میں یہ احساس کمتری پیدا کر دیا کہ تم اپنی قیادت نہیں کھڑے کر سکتے, تم اس ملک کے دوسرے درجے کے شہری ہو. لیکن قربان جائیے اس شخصیت پر. اللہ حفاظت کرے اس شخصیت کی, اللہ اس کو صحت سلامت کرے, بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کو, کہ جس نے آپ نے اور مجھ میں یہ احساس پیدا کر دیا کہ نہیں, ہم اپنی قیادت کھڑے کر سکتے ہیں, ہم اپنی قیادت کو مضبوط کر سکتے ہیں. ہم آنے والے دنوں کے اندر انشاءاللہ مہاراشٹر بھساول کے اندر اور پورے جلگاؤں کے اندر پورے زور و شور کے ساتھ چناؤ لڑیں گے, اور ہر سطح کا چناؤ لڑیں گے انشاءاللہ. اس کے پیچھے مقصد کیا ہے؟ اس کے پیچھے مقصد یہ ہے کہ آپ کی اپنی صفوں کے درمیان سے نیتا پیدا ہو, آپ کی اپنی صفوں کے درمیان سے لیڈر پیدا ہو. ہم ہارے یا جیتے, لیکن ہم اپنے نوجوانوں میں یہ احساس پیدا کرنا چاہتے ہیں کہ جب وہ تحصیلدار کے پاس جائے تو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنے والا بنے, جب وہ کلکٹر کے پاس جائے تو کلکٹر سے بات کرنے والا بنے. آج بتائیے, مجلس اتحاد المسلمین نہیں ہوتی تو کون ہے؟ چند ایک مٹھی بھر لوگ تھے, 2 4 5 کانگریس اور NCP کے, جو آپ کی نمائندگی بظاہر بھی نہیں کرتے تھے اور بند کمرے میں اپنے آقاؤں کے پیر پڑا کرتے تھے. ہم چاہتے ہیں کہ آپ کے درمیان ایسے نیتا پیدا کیے جائے جو کلکٹر ہو یا کمشنر ہو, ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنے والا بنے. اور ایک بات یاد رکھیے کہ بہت سارے لوگ غیر ضروری طور پر جذباتی ہونے کی کوشش کرتے ہیں. جذباتی مت ہوئیے, اپنے قائدین سے کچھ سیکھیے, امتیاز صاحب سے کچھ سیکھیے, اسد صاحب سے کچھ سیکھیے, ہمارے سمیر ساجد صاحب یہ خود جو ہے تو جس طریقے سے محنت کر رہے ہیں صبر کے ساتھ, ان سے کچھ سیکھیے. ابھی یہاں پر پد واٹپ ہونے والا ہے, کچھ لوگوں شاید ناراض ہو گئے. جو لوگ ناراض ہو گئے وہ اس بات کی فکر نہ کرے کہ انہیں پد ملا یا نہیں ملا,
میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں آبزرور کی حیثیت سے انشاءاللہ کہ آپ اپنی کانسٹیٹیوئنسی کے اندر چناؤ کے رزلٹ دیجئے. آپ کو ہم انشاءاللہ بہت جلد اور اچھے سے اچھی پوسٹ دیں گے. جن لوگوں کو پد نہیں مل رہے ہیں ان کے سامنے ایک بہترین مثال سمیر ساجد صاحب کی شکل میں بیٹھی ہے. آپ کو معلوم ہے 8 سالوں تک مسلسل کام کرنے کے بعد، 8 سالوں تک پارٹی کے لیے بھاگنے کے باوجود مجلس اتحاد المسلمین نے آپ کو ایم ایل اے کا کینڈیڈیٹ نہیں دیا. لیکن اس کا مطلب نہیں ہے کہ سمیر صاحب نے مجلس کو چھوڑ دیا. پوری آب و تاب کے ساتھ، پوری طاقت کے ساتھ اور زیادہ طاقت کے ساتھ آپ عوام کی خدمت میں اور مجلس کی خدمت میں کام کرتے رہے. تو پوسٹ، پد ادھیکاری، یہ سب پد آتے اور جاتے رہیں گے. اگر جماعت کو مضبوط کرنا چاہتے ہو تو سب سے پہلے جماعت کی عزت کرنا سیکھو. جماعت کی عزت چوراہوں پر ڈسکس مت کیا کرو. جماعت کی عزت کو اپنے خاندان کی عزت سمجھو. جماعت کے آپسی جھگڑوں کو بند کمرے میں بیٹھ کے بات کیا کرو. جماعت کے آپسی آپ کی اختلاف رائے ہے، آپ کسی بات پہ اختلاف نہیں، آپ کو اختلاف ہے تو آپ بند کمرے میں بیٹھ کے ہمارے جو آصف صاحب ہے، اشرف صاحب ہے اور جو ذمہ دار ہے ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کرو. اس لیے کہ جماعت آپ کو اپنے اندر ایک خاندان کا احساس دیتی ہے. اسی لیے ہمارے آپسی مسائل گھر میں بیٹھ کے حل ہونا چاہیے. ہم کوشش کریں گے انشاءاللہ کہ بہت جلد آپ کو ایک اور خوشخبری دے دوں کہ انشاءاللہ اسی مہینے کے آخر تک آپ کے اپنے شہر کے اندر شہر مہاراشٹر امتیاز جلیل صاحب تشریف لائیں گے انشاءاللہ. میں یہ چاہتا ہوں کہ ان کے آنے سے پہلے ہم سنگٹھن کو مضبوط کریں، ہم جماعت کو مضبوط کریں. آصف صاحب یہ آپ کی ذمہ داری ہے، اشرف صاحب آپ کی ذمہ داری ہے. اگر ایک ہی تعلقے میں کچھ لوگوں کے آپس میں کوئی رسا کشی ہے تو کسی کو کچھ اور پوسٹ دیجئے، کسی کو اور کچھ پوسٹ دیجئے. ایک اور بات یہاں پر میں آپ لوگوں کو بتا دوں، چونکہ ان میں سے زیادہ تر لوگ جماعت سے ڈائریکٹ تعلق رکھتے ہیں، کہ ہم جیسے ابھی پاٹل صاحب آئے تو ٹھیک ہے، پاٹل صاحب تو ماشاءاللہ ادر کاسٹ کے، تو ہم نے بہت ویلکم کیا، ان کا استقبال کیا. لیکن کچھ نئے لوگ آتے ہیں، اللہ تعالیٰ کسی کو ہدایت دے دیتا ہے، این سی پی اور کانگریس کی غلامی کرتے کرتے تھک جاتے ہیں، بولتے نہیں یہاں کچھ نہیں ملا ہے. کچھ ملے گا اور کچھ عزت ملیں گی تو ہمارے اپنی جماعت میں ملیں گی، اور ملتی ہے الحمدللہ. وہ عزت ملنا، یہ جو آپ لوگ سامنے بیٹھے ہیں، یہ اس کا نتیجہ ہے کہ آپ سن رہے ہیں. یہ عزتیں کسی اور جماعت میں نہیں ملتی. اتنے لوگ جمع کرنے کے لیے لاکھوں روپے خرچ کرنا پڑتا ہے، لیکن تیرا میرا رشتہ کیا، لا الہ الا اللہ، اس رشتے نے مجھے اور آپ کو جوڑ کے رکھا ہے. تو جو نئے لوگ پارٹی میں آتے ہیں، آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ انہیں ویلکم کریں، انہیں عزت دیں. اس لیے کہ جماعت میری اور آپ کی جاگیر نہیں ہے. شہر ادھیش پد میرا اور آپ کا کوئی حصار پہنچتی یا رجسٹری کیا ہوا پد نہیں ہے. آج میں شہر ادھیش ہوں، کل کوئی اور رہے گا. آج کوئی ضلع ادھیش ہے، کل کوئی اور رہے گا. جماعت ایسے سے ہی آگے بڑھے گی، اتنی بات یاد رکھ لیجئے آپ. اور نئے لوگوں کو آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ جماعت کے اندر شامل کریں، ان کو عزت دیں. اور جو لوگ بھساول کے اندر تھوڑے سے ووٹوں سے ہار گئے تھے، اشرف بھائی بھی ہار گئے تھے، ان کے علاوہ جو لوگ ہارے تھے، اور اللہ نہ کرے ہم آنے والے دنوں کے اندر چناؤ جیتنے کے بعد کچھ کینڈیڈیٹ اگر ہار جاتے ہیں اور کچھ جیت بھی جائیں گے انشاءاللہ، جو جیتیں گے، میری ان کو ایک بات کی نصیحت ہے کہ سب سے زیادہ اور سب سے پہلے آپ کسی کے گھروں پہ جائیں گے تو ان کے گھروں پہ جائیں گے جنہوں نے آپ کا وروଧ کیا تھا. ان علاقوں کے کام کریں گے جنہوں نے آپ کو ووٹ نہیں دیا تھا. اس لیے کہ ہم بتائیں کہ جماعت کبھی بھی آپسی رنجش، آپسی غصے کو خاطر میں نہیں لاتی. جماعت کے نزدیک آپ لوگوں کا کام کرنا ہے، آپ کے علاقے کے مسائل کو حل کرنا ہے. جن لوگوں کو یہاں پر ذمہ داری دی جا رہی ہے، یہ ان کی ذمہ داری بنتی ہے اب کہ یہ لیٹر لے کر، یہ پد لے کر وہ گھر میں نہ بیٹھے. وہ کوشش کرے کہ لوگوں کے درمیان جائے، نگر پالیکا کے سسٹم کو سمجھے. میرا اور آپ کا قائد اسد الدین اویسی ایسے ہی نہیں پھر رہا ہے میرے بھائیوں. وہ چاہتا ہے کہ میرے نوجوانوں کے اندر یہ علم پیدا ہو، یہ نالج پیدا ہو کہ وہ نگر پالیکا کے سسٹم کو سمجھے، بجٹ کہاں سے آتا ہے سمجھے. اگر کل نگر پالیکا کی جنرل باڈی میٹنگ ہے تو اس میں کون سے ایجنڈے پر کیا بات کی جائے اس کو سمجھے، تب کہیں جا کر آپ کام کر سکتے ہیں. آپ کو معلوم ہے اورنگ آباد میں
कई 100 करोड़ के काम आपके हमारे इलाकों में हुए। ये क्यों हुआ है? इसलिए कि हमारे बार बार हमसे पूछा जाता है, समीर साजिद साहब के दफ्तर में बार बार मीटिंग होती है, हमारे कॉर्पोरेटर्स, हमारे पदाधिकारी बार बार इश्यूज को लेकर जाते हैं, नुमाइंदगी करते हैं। आप जाइए, आप नुमाइंदगी कीजिए, आपको एक बार नाराजगी होगी, आपको 2 बार नाराजगी होगी, कभी अधिकारी आपको रिस्पॉन्ड नहीं करेगा, कभी आपको जलील करेगा, हो सकता है कि जलील करे। इससे आपको अपने हौसले को कम करने की जरूरत नहीं है। आप मुसलसल लड़ते रहिए। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन जो आज आपकी गलियों तक पहुंची है, ये 70 सालों का सफर है मेरे भाई। अगर हौसला हार देते हमारे कायदीन तो शायद आज वो भी हमारे दरमियान ना हो। तो याद रखिए, हमारे और आपके दरमियान दुश्मनान इस्लाम जो सबसे बड़ा षड्यंत्र कर रहे हैं, वो चाहते हैं कि तुमको ज़हनी तौर पर गुलाम बना दे, तुम्हारे अंदर ये डर और खौफ पैदा कर दे कि तुम कुछ नहीं कर सकते। और आखिर में चंद बातें कहकर अपनी जगह लूंगा कि नशे से दूर रहिए। सोशल मीडिया का अगर इस्तेमाल करना चाहते हैं आप, बिना शुबा हर कोई यहां पर सोशल मीडिया पर, जरा पूछिए अपने आप से कि इस सोशल मीडिया के ऊपर आपने कितने ऐसी पोस्ट है कि जो इस्लाम की तरक्की, जो इस्लाम की बुलंदी और उरूज को दर्शाती है। आपने ऐसी कितनी पोस्ट वायरल की है। आप कोशिश कीजिए कि अपना कम से कम वक्त सोशल मीडिया पर लगाए, ज्यादा से ज्यादा वक्त अपने काम धंधों के ऊपर दीजिए। और जो लोग यहाँ पर काम धंधा करते हैं, बराए मेहरबानी काम धंधे करते रहिए। जब आपका पेट भरा रहेगा तब आप लोगों के पेट भरने का काम करें। चाहे आप गाड़ी लगाते हैं, चाहे आप किसी होटल में काम करते हैं, कोई शर्माना नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह आप हलाल की कमाई कमा रहे हैं, इससे बढ़कर और कोई अल्लाह की वो नहीं है, आपके ऊपर करम नहीं है। काम करते रहिए। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन आपको मेहनती बनाना चाहती है, आपको लीडर बनाना चाहती है। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन आपको देने वाला बनाना चाहती है। हाथ फैलाने वाली कौम हम शुरू से नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। तो यह आपकी जिम्मेदारी है कि अपने कामों को भी, अपने कारोबार पे भी आपको तवज्जो देना है। साथ ही साथ घंटा 2 घंटे निकाल के आपको लोगों के लिए काम भी करना है, तंजीम को मजबूत करना है, मजलिस को मजबूत करना है। यही कुछ गुजारिशात लेकर हम आपके दरमियान आए थे और हम इंशाल्लाह आइंदा भी आते रहेंगे। और आखिर में ये कहूंगा कि अपने कायदीन की इज्जत करना सीखिए। अपनी क़यादत की आप जितनी इज्जत करेंगे, गैरों में आपकी क़यादत का उतना असर बनेगा और उतना ही आपके इत्तेहाद का असर बढ़ेगा। इसीलिए अपनी क़यादत के ऊपर शक करने की बजाय, अफवाहों पर तवज्जो देने की बजाय आप कोशिश कीजिए कि अपने कायदीन के ऊपर आप भरोसा करें, ट्रस्ट करें। हम इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि भुसावल नगर पालिका हो या जलगांव की कोई भी कॉन्स्टिट्यूंसी हो, हम इंशाल्लाह अच्छे उम्मीदवारों को यहाँ से मौका देंगे। आप उनके साथ जुड़े रहिए और एक बात याद रखिए कि आपके दरमियान जो नुमाइंदा होगा, चाहे वो मैं हूं, चाहे वो मेरी कोई बहन हो, चाहे वो इनमें से कोई हो, आपका वोट आपके अपने नुमाइंदों को नहीं दे रहे हैं आप। ये बात याद रख लीजिए मेरी। अगर आप हकीकत में मोहब्बत करते हैं असदुद्दीन ओवैसी से, तो ये समझना कि तुम्हारा वोट इनको नहीं बल्कि उनको जा रहा है, उनको ताकत फराहम कर रहा है। वो पार्लियामेंट में आपके वोटों की बुनियाद पर लड़ेंगे। आपका वोट इनको नहीं जा रहा है, आपका वोट असदुद्दीन ओवैसी साहब के हौसले को जाएगा, जहां उन्होंने ताकत फराहम करेगा मेरे भाइयों। तो यही कुछ गुजारिशात लेकर मैं आपके दरमियान आया था। उम्मीद है कि हम इसी इत्तेहाद के साथ आगे काम करेंगे। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के जितने यहाँ पर पदाधिकारी है, जिन लोगों को जिम्मेदारी मिलने जा रही है, मैं उन्हें मुबारकबाद देना चाहता हूँ और यही आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि कोशिश कीजिए कि जमात को मजबूत कीजिए, कोशिश कीजिए कि नए लोगों को जोड़िए। सिर्फ ये ना समझिए कि हम हैं तो जमात है, नहीं, जमात है तो आप है, ये बात याद रखिए। वरना औरंगाबाद के कैंडिडेट का हजर सुन लीजिए कि जिसने जमात के टिकट पर इलेक्शन लड़ा था तो उसे 90,000 वोट मिले थे। जब जमात से हट के वोट इलेक्शन लड़ा तो सिर्फ 5,000 वोटों पर रह गया। तो कौन बड़ी है? जमात। असदुद्दीन ओवैसी बड़े हैं, जमात बड़ी है, जमात से बढ़कर कोई नहीं। तो इंशाल्लाह आप लोगों से उम्मीद करता हूं कि हमारी जमात के साथ जो लोग बुजुर्ग हैं, जो लोग शायद नहीं जुड़े हैं, वो जमात के जिम्मेदारों के साथ खड़े रहेंगे, अपनी दुआओं से नवाजते रहेंगे। यहाँ हमारी बहनें भी बैठी है,
وہ بھلے ہی کچھ نہ کرے لیکن وہ جماعت کے لیے ماحول کو ہموار کرنے کی کوشش کرے. میں الوداع لیتی ہوں. آپ کی دنیا کاملے دیکھتے رہیے CBN Press the bell icon on the ہر YouTube سمسیا میں آپ and کے never ساتھ. miss another ہر خبروں میں سچائی سے آپ کے پاس, کیونکہ ہم سچ دکھاتے ہیں. ہمارے CBN News 18 چینل کو سبسکرائب کریں. جے ہند.